నిజామాబాద్ జిల్లా బోధన్ మండలంలో జలాల్ బుఖారీ దర్గా వద్ద ఉత్సవాలు ఘనంగా నిర్వహించారు. ప్రసిద్ధిగాంచిన జలాల్ బుఖీరి దర్గాలో యూనుస్ పటేల్ కమిటీ ఆధ్వర్యంలో 3 రోజుల పాటు ఉర్చు ఉత్సవాలు ఘనంగా జరిగాయి. యూనుస్ పటేల్ మరియు కమిటీ మెంబర్లు మన రాష్ట్రం నుంచే కాకుండా ఇతర రాష్ట్రాల నుంచి భారీ సంఖ్యలో వచ్చే భక్తులకు అన్ని సౌకర్యాలను కల్పించారు. آج چندل شریف نکل رہا ہے. علی جناب الحاج احمد عبد المقدر صاحب کے گھر پہ ہم ہماری کمیٹی پوری روانہ ہو رہی ہے, اور ہم تمام لوگوں سے ادب اور خواہش کرتے ہیں اس مقدس جلسے میں چندل شریف کے اندر تمام لوگوں سے خواہش کی جاتی ہے با احترام سے چلیں اور اس کو آگے بڑھیں. ایک سفر کی تاریخ کو سجادے صاحب جناب مقتدر صاحب نے کمیٹی بنائی ہے, وہ کمیٹی 15 دن تک لگاتار کام کی ہے. ہمارے صدر جناب یونس پٹیل صاحب اور سرپرست اعلیٰ جناب حاجی عبد الکریم شیخ صاحب اور وائس چیئرمین سیکرٹری صاحب لائق علی بھائی اور رحیم خان عطا اللہ اور سلمان اور ہمارے کلیم سارے لوگ بہت تہ دل سے کام کیے ہیں درگاہ شریف کے لیے, ان کو ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. اور انتظامات سارے ہو گئے, آج چندل ہے, 10 بجے مقتدر صاحب کے گھر سے نکل کر پورے گشت کریں گا, پوری آبادی گشت کر کر 4:30 بجے رات کو درگاہ شریف پہنچ کر چندل وہاں پر چڑھ جائیں گا. اس کے بعد کل شام میں 8:30 بجے سے قوالی کا پروگرام ہے. قوالی کے پروگرام سے پہلے بچوں کو جو کمپٹیشن رکھا گیا تھا ان کو انعامات دیا جائے گا, تقسیم کیا جائے گا. اس کے بعد قوالی ہوگی, اس کے بعد جمعرات کے دن ختم قرآن ہوگا اور جمعہ کے دن سما ہوگا. سما ٹھیک 9:30 بجے رات کو چالو ہوگا.